بسم الله الرحمن الرحيم. ہم کلام تھے شہید عالم اسلام حضرت علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ کے پوتے حافظ قیم الہی ظہیر صاحب. اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں حضرت علامہ شہید رحمہ اللہ کے دست راست اور ان کے رفیق سفر حضرت علامہ حبیب الرحمن جزدانی کے صاحبزادے حافظ انعام الرحمن جزدانی صاحب کو. نحمدہ و نصلی علی رسولہ کریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. حضرات گرامی قدر، الحمدللہ آج کے اس کاروان میں قائدین جمعیت اور قائدین یوتھ فورس کی ہمراہی میں لاہور سے حضرت علامہ عبدالوکیل صدیقی رحمہ اللہ کے شہر خان پر میں پہنچے ہیں. اس کاروان کے آغاز میں حضرت امیر کاروان نے اس بات کا اعلان فرمایا تھا کہ استحکام پاکستان کا رستہ وہی رستہ ہے جو حضرت سید علامہ مرسری کا راستہ تھا. استحکام پاکستان کا راستہ وہی راستہ ہے جو حضرت میر سیال کوٹی کا راستہ تھا. استحکام پاکستان کا راستہ وہی راستہ ہے جو حضرت داؤد غزنوی کا راستہ تھا. استحکام پاکستان کا راستہ وہی راستہ تھا جو حضرت علامہ شہید اور یزدانی شہید کا راستہ تھا. اور یہ راستہ وہی راستہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جب تک زندہ رہیں گے خدا کی قسم اس ملک میں کتاب و سنت کی بات کرتے رہیں گے اور کتاب و سنت کے نفاذ کی بات کرتے رہیں گے اور اس نعرے کو لگاتے رہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا. ذرا بلند آواز سے پاکستان کا مطلب کیا. پاکستان کا مطلب کیا. لا الہ الا اللہ. یہ پاکستان جو لا الہ الا اللہ کے نام پر حاصل کیا گیا. حضرات ہم نے یہ پاکستان نہ کسی فوجی بھوٹو کے ذریعے حاصل کیا نہ پیپلز پارٹی کے منشوروں سے حاصل کیا بلکہ یہ پاکستان ہم نے لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر حاصل کیا اور اپنے جوانوں بوڑھوں ماں بہنوں کی قربانیوں کے ذریعے حاصل کیا. آج اہل حدیث یوتھ فورس کے نوجوان میدان عمل میں نکل چکے ہیں اور اس بات کا اعلان کرتے ہیں. حضرت علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ شمشیر کی حاجت اس قوم کو نہیں رہتی ہے جس کے جوانوں کی خودی میں صورت فولاد. اور حضرت قائد ملت نے ملال پاکستان کے سائے تلے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ اور مومن ہے تو بے کیف بھی لگتا ہے سپاہی. حضرات آج اہل حدیث کے نوجوان میدان عمل میں نکل چکے
की क्यादत में मैदान अहद में निकल चुके हैं और मैं भी अपने असलाफ की तारीख को लुटाते हुए इस बात का दरबार इजहार करता हूं कि रब्बे की मौला की कसम, जब तक जिंदा रहेंगे पाकिस्तान की फिजा में किताब और सुन्नत का नफाज बुलंद करने का ऐलान करते रहेंगे, जब तक जिंदा रहेंगे सिद्दीक की सदाकत की बात करते रहेंगे, जब तक रहेंगे फारूक की अदालत की बात करते रहेंगे, जब तक रहेंगे उस्मान अली की सखावत की बात करते रहेंगे, जब तक रहेंगे मुआविया की सियासत की बात करते रहेंगे। और आखिर में मैं आप तमाम हजरात से यह गुजारिश करूंगा कि मेरे साथ नारा बुलंद करके इजहार यकजहती का इजहार करें। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? मेरा मेरा रिश्ता खून दिल देकर निखारेंगे रुके भर के खिलाफ, हमने दुल्फत के तहफुज की कसम खाई है। वाह दावाना।